پاکستان کا شکر گزار ہے. دیکھتے ہیں امیمہ خان کی یہ رپورٹ. یوں تو بھارتی میڈیا پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائی کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا, لیکن کایا ایسی پلٹی کہ بھارتی صحافی بھی کہہ اٹھے, جہاں بھارت ناکام ہوا پاکستان جیت گیا. صومالی قزاقوں کی قید سے رہائی پانے والے ایم وی سوئس بحری جہاز کا تمام عملہ جلد ہی اپنے پیاروں کے درمیان ہوگا. بھارتی میڈیا کا یہ ماننا کہ پاکستان نے وہ کر دکھایا جو بھارت نہ کر سکا, ہر پاکستانی کے لیے باعث فخر ہے. Why did India's government fail where the Pakistan's government succeeded? Their families are thankful, not to the Indian government, ironically to this man, Pakistan former human rights minister Ansar Birni. Tears that moved a nation, the wives of one of the sailors that desperately called upon the government to save their lives. Now finally, 10 months after they were captured by Somali pirates, these men will be coming home. بھارتی مغویوں کے اہل خانہ انصار برنی اور گورنر سندھ کے شکر گزار ہیں. ایم وی سوئس پر موجود بھارتی شہری رویندر سنگھ کی اہلیہ کا کہنا ہے کہ پاکستان کو, انصار جی کو اور سندھ پروویننس کے گورنر کو, یہ صرف دو اتھارٹیز تھیں جنہوں نے واقعی میں مانوتا کا پریچے دیا اس مدعے کو لے کے, اور وی آر ریئلی تھینک. آج میرے ہسبینڈ واپس آ رہے ہیں تو وہ صرف ایک ہی انسان ہیں, وہ پاکستان سے مسٹر انصار برنی جی ہیں. انہوں نے ہماری مدد کی ہے اور ان کا میں کافی مطلب اچھے سے دھنیہ واد کرنا چاہتی ہوں.